अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं कुर्बान बलोच। काफ़ी अरसे के बाद इस्लामाबाद में पीडीएम का सरबराही इजलास मुनक़द हुआ है और इस सरबराही इजलास में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और एएनपी के बगैर अवामी राब्ता मुहिम शुरू करने का ऐलान किया गया है और हुकूमत को टफ टाइम देने का ऐलान किया गया है। ना सिर्फ इतना, लेकिन पीडीएम के सरबराह मौलाना फजल रहमान और मुस्लिम लीग नून की मरियम नवाज ने ये वाज़ेह कर दिया कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का पीटीएम से कोई वास्ता नहीं है। हालांकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का दावा है कि पीटीएम के वो असल वारिस हैं। अब अवामी राब्ता मुहिम पीटीएम का किस तरह चलेगा, कहाँ चलेगा, मरियम नवाज का मज़ाहमत के हवाले से और मफाहमत के हवाले से क्या मौक़िफ़ है, शहबाज शरीफ का क्या किरदार होगा, मरियम नवाज का क्या किरदार होगा पीटीएम के हवाले से, ये चीज़ें सरबराही इजलास में तय हो गई हैं। तो कबल में एक बार फिर एक अवामी मुहिम चलने जा रही है। सरबराही इजलास में मियां नवाज शरीफ ने खिताब फरमाया है। उसने क्या कहा, इस हवाले से आपको अपडेट करेंगे। जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया या नए दोस्त देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करें, वॉच करें, शेयर करें। तो बात हो रही थी पीटीएम के सरबराही इजलास की। मौलाना फजल रहमान ने उसकी सदारत की है। उसमें महमूद खान अचकजई, आफ्ताब शेरपाओ और शहबाज शरीफ, मरियम नवाज, मुस्लिम लीग नून के बाकी क़यादत ने शिरकत की है। अख्तर जान मेंगल ने वीडियो लिंक पे ज्वाइन किया है और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने उसे वीडियो लिंक पे ज्वाइन किया। इजलास का मेन जो मोटो था, मकसद था, वो ये था कि मुस्तकबिल के हवाले से हिकमत अमली तय करनी थी। उसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हवाले से और एएनपी के हवाले से हिकमत अमली भी शामिल थी। ज़राए का ये कहना है कि मुस्लिम लीग नून, महमूद खान अचकजई और बाकी जो जमातें अब इस हवाले से वाज़ेह है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और एएनपी को बाज़ाब्ता तौर पे खुदाहाफिज कहा जाए और उनका इत्तेहाद से कोई ताल्लुक नहीं है, इसका बाज़ाब्ता ऐलान किया जाए। लेकिन मौलाना फजल रहमान की कोशिश ये है कि मे भी हो सकता है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में कोई रियलाइजेशन आ जाए, एएनपी की वापसी का कोई चांस बन। तो मौलाना फजल रहमान ने एक मरतबा फिर ये मामला टाल दिया है। सरबराही इजलास में हुकूमत मुखालिफ अवामी मुहिम चलाने का फैसला किया गया। हुकूमत के हवाले से जो इंतखाबाती इस्लाहात का ऐलान किया गया या जो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन मुतारफ करवाने का ऐलान किया गया था, उनको इत्तफाक राय से रद्द कर दिया गया और उनको प्री पोल रिगिंग का नाम दे दिया गया और ये मुतालबा किया गया कि अगर इलेक्शन साफ शफाफ कराने हैं तो इस हवाले से सारे अख्तियारात इलेक्शन कमीशन को दिए जाएं। इलेक्शन कमीशन सियासी जमातों से मीटिंग करे, इजलास करे, उसमें जो कुछ तय हो उस पे अमल दरामद किया जाए। मौलाना फजल रहमान ने इजलास के बाद मीडिया को ब्रीफिंग दी है। शहबाज शरीफ मौजूद थे, मरियम नवाज मौजूद थी, आफ्ताब शेरपाओ, महमूद खान अचकजई और मुस्लिम लीग नून की बाकी क़यादत वहाँ। इस हवाले से मौलाना फजल रहमान का कहना था कि हुकूमत के जो करप्शन की सूरत हाल है उसको बेनकाब करने के लिए एक कमेटी कायम करने का फैसला किया गया है। बजट के हवाले से जो पार्लियामानी सियासी जमातें हैं उनको एतमाद में लेने के लिए अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ को जिम्मेदारी सौंप दी गई है कि वो एक सेमिनार मुनक़द कराएंगे जिसमें ये पार्लियामानी जो जमातें हैं उसको मदऊ किया जाएगा। मौलाना फजल रहमान ने कहा है कि हम किसी का इंतजार नहीं करेंगे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पीडीएम का हिस्सा नहीं है, इसलिए इस इजलास में उस पर हमने गौर भी नहीं किया। हम अवामी राब्ता मुहिम शुरू करने जा रहे हैं और हम हुकूमत को टफ टाइम देंगे। अब अवामी राब्ता मुहिम के सिलसिले में 4 जुलाई को सवात में एहतजाजी मुजाहरा पीटीएम की तरफ से किया जा रहा है। 19 जुलाई को कराची में मुजाहरा होगा, जलसा होगा जिसमें पीटीएम की क़यादत शिरकत करेगी और 14 अगस्त को इस्लामाबाद में पीटीएम की तरफ से बाज़ाब्ता तौर पर एक बड़ा जलसा मुनक़द किया जाएगा और उसमें जो नारा है वो इमरान खान हटाओ, हुकूमत हटाओ नारा मुतारफ कराया जाएगा। ये बात हुई
عوامی رابطہ مہم کے حوالے سے پاکستان پیپلز پارٹی ANP کے حوالے سے مولانا فضل الرحمان اب بھی سخت چڑے ہوئے ہیں، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ وہ دونوں جماعتیں PDM کا اب حصہ نہیں ہے۔ ان کو شو کاز نوٹس جاری کیے گئے تھے اور ان کو موقع دیا گیا تھا کہ وہ وضاحت، اب بھی ان کو مہلت دی جا رہی ہے کہ وہ راہ راست پہ آ جائیں، لیکن پاکستان پیپلز پارٹی کے مرکزی سیکریٹری جنرل نیئر حسین بخاری کہتے ہیں کہ ہم کسی کے ماتحت نہیں ہیں، معافی مانگنے کا یا وضاحت کرنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، PDM ہماری ہے اور ہم PDM کے اصل وارث ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان، مسلم لیگ نون، محمود خان اچکزئی، باقی جو چھوٹی سیاسی جماعتیں ہیں انہوں نے PDM کے عوامی رابطہ مہم کا تو اعلان کر دیا، لیکن پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ کہنا ہے کہ PDM کے اصل وارث وہ ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی حکومت مخالف تحریک کس فورم سے شروع کرنے جا رہی ہے۔ بات صرف یہ نہیں ہے، بات یہ بھی ہے کہ مریم نواز نے شہباز شریف کے ساتھ PDM کے سربراہی اجلاس میں شرکت کی ہے، حالانکہ وہ 2-3 دن سے اسلام آباد میں تھی، انہوں نے اپنے انکل کے جو عشاء تھا اس میں شرکت نہیں کی، اور مولانا فضل الرحمان کے ساتھ اس نے جو ملاقات کی تھی اس میں بھی شریک نہیں ہوئی تھی، لیکن آج سربراہی اجلاس میں وہ شریک ہوئی۔ اس کے بعد انہوں نے جو میڈیا سے ٹاک کی ہے اس میں یہ ساری چیزیں واضح ہو گئی ہیں کہ مریم نواز کا اور شہباز شریف کا کردار کیا ہوگا۔ جو میری سمجھ میں چیز آئی ہے وہ یہ ہے کہ شہباز شریف صاحب جو اپوزیشن لیڈر بھی ہیں، ان کا کردار پارلیمانی امور کے حوالے سے ہوگا کہ وہ سیاسی جو جماعتیں ہیں، پارلیمانی جماعتیں ہیں، ان کو اعتماد ملیں گے، بجٹ کے حوالے سے اتفاق رائے پیدا کرنے کی کوشش کریں گے کہ حکومت کو ٹف ٹائم دیا جائے، سیمینار منعقد کروائیں گے، اور مریم نواز PDM کا محاذ سنبھال، جو جلسے جلوس ہوں گے وہاں مسلم لیگ نون کی نمائندگی کرے گی اور میاں نواز شریف کی نمائندگی کرے گی۔ اس کا یہ کہنا تھا کہ پارلیمانی جو امور ہیں ان کی ایک اپنی حکمت عملی ہے، شہباز شریف ان کو سنبھال رہے ہیں، PDM کا کردار بالکل اس سے الگ ہے، تو اس لیے ان دونوں چیزوں کو مت جوڑا جائے۔ جب اس سے پوچھا گیا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے حوالے سے اس کا کیا کہنا ہے، تو مریم نواز بالکل کلیئر تھی، اور اس کا یہ کلیئر میسج تھا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا PDM سے کوئی واسطہ نہیں ہے، تو اس لیے وہ اب پاکستان پیپلز پارٹی کو کسی صورت میں اہم نہیں سمجھتی، اور اس کا ہدف بھی پاکستان پیپلز پارٹی نہیں ہے، تو اس لیے اس کو اس ایشو میں مت الجھایا جائے۔ مریم نواز کافی دنوں کے بعد میڈیا کے سامنے آئی اور ان کی جو بات چیت ہوئی اس سے پوچھا گیا کہ اب جو کہا جا رہا ہے کہ مسلم لیگ نون کا جو رویہ ہوگا، جو حکمت عملی ہوگی، وہ مفاہمت والی ہوگی یا مزاحمت والی ہوگی، تو مریم نواز کہتی ہے کہ مزاحمت کے بغیر مفاہمت نہیں ہوتی، کوئی طاقت، کوئی پاورفل ادارہ، فرد کمزور کے ساتھ بات نہیں کرتا، تو اس لیے اپنے طاقت کا مظاہرہ کرنا پڑے گا، اور PDM وہی کرنے جا رہی ہے، کیونکہ دشمن ہمیشہ کمزور پہ حملہ آور ہوتا ہے، اس لیے ہمیں اپنی طاقت کا مظاہرہ کر کے دشمن کو یہ دکھانا ہے کہ ہم جھکنے والے نہیں ہیں۔ مریم نواز کی بات یہاں ختم نہیں ہوتی۔ مریم نواز کا یہ دعویٰ ہے کہ PDM کی جدوجہد کی وجہ سے جو طاقتور قوتیں ہیں ان کو پیچھے ہٹنا پڑا ہے، غیر جمہوری قوتوں کو پیچھے ہٹنا پڑا ہے یا پیچھے ہٹنے پہ مجبور ہوئی ہیں۔ یہ واضح ہوتا ہے کہ یہ مفاہمت نہیں ہے، یہ مزاحمت کا نتیجہ ہے۔ مریم نواز کا یہ کہنا تھا کہ اب پاکستان میں یہ نہیں ہوگا کہ کوئی عوام کے طاقت کے بغیر، اس کی پشت پناہی کے بغیر اپنے آپ کو طاقت کا سرچشمہ سمجھے۔ طاقت کا سرچشمہ صرف عوام ہے، اور ہم عوام پر انحصار کر رہے ہیں، اور ہم ایک مرتبہ پھر عوام کے پاس جا رہے ہیں۔ اب یہ PDM کے سربراہی اجلاس کے اہم امور تھے، اعلانات تھے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی جو اپنے آپ کو PDM کی وارث سمجھتی ہے، دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی جو
اپنے آپ کو پی ڈی ایم کا وارث سمجھتی ہے، اس کی حکمت عملی پی ڈی ایم کے حوالے سے یا عمران خان حکومت مخالف تحریک کے حوالے سے کیا ہے، یہ بھی سامنے آ جائے گا۔ اگر ہمارا یہ ویلاگ آپ کو پسند آئے تو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجئے گا، اپنا خیال رکھیے، اپنا فیڈ بیک بھی ضرور دیجئے گا۔ آپ کے ساتھ ملاقات کریں گے اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجئے گا، اللہ حافظ۔